الرحمن الرحیم. تعجب ہے یا حسین علیہ السلام، تعجب ہے حسین علیہ السلام کو قتل کرنا اس کا بھی معاوضہ ہے کہ جس نے قتل کیا اس کو بھی انعام ملا، جس نے بازو کاٹا اس نے بھی معاوضہ لیا، جس نے سر کاٹا اس کو بھی معاوضہ ملا، زخم لگانے کا بھی معاوضہ، زخم کے مجلس پڑھنے والے کا بھی معاوضہ، یعنی فیس لو تقریر کرو. تحریک بیداری امت مصطفیٰ.